السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحیم. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ حضرات کی خدمت میں ایک آسان اور کامیاب عمل پیش کرنے والا ہوں. اگر کوئی اسٹوڈنٹ یا کوئی طالب علم یہ چاہے کہ میں امتحان میں کامیاب ہو جاؤں اور میرے نمبرات بھی اچھے آ جائے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ امتحان دینے سے پہلے آپ محنت کر لے، اس کے بعد آپ امتحان دینے کے لیے جائے. اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں کسی وظیفہ کے ذریعے سے یا کسی عمل کو کر کے میں اچھے نمبرات حاصل کر لوں، تو یہ ممکن نہیں ہے. جس طریقے سے ایک بیمار کے لیے بیماری سے شفا یاب ہونے کے لیے دوائی کے ساتھ دعا کی بھی ضرورت ہوتی ہے، اسی طریقے سے آپ کے لیے بھی ہے. امتحان میں کامیاب ہونے کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ آپ پڑھنے پہ محنت کرے، اور اس کے ساتھ آپ اس عمل کو بھی ضرور کرے. انشاءاللہ تعالی آپ 100% ضرور کامیاب ہو جائیں گے. آج میں آپ کو اس ویڈیو میں جو عمل بتانے والا ہوں، اگر کوئی بھی اسٹوڈنٹ اس عمل کو مکمل یقین کے ساتھ کر لے تو اس عمل کو کر لینے کے بعد سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے کہ آپ امتحان میں ناکام ہو جائے، بلکہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے اور آپ کے نمبرات بھی بہت اچھے آ جائیں گے اس عمل کی برکت سے. اگر آپ اس عمل کو جاننا چاہتے ہیں، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں. اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پاور وظیفہ کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ عمل کرنے کا طریقہ جان لیں کہ آپ یہ عمل کس طریقے سے کریں. یہ عمل کوئی بھی شخص کر سکتا ہے، اس عمل کو کرنے کی ہر ایک شخص کو اجازت ہے، لیکن خاص طور پر اس عمل کو وہ اسٹوڈنٹ کرے جس کے دل میں یہ چاہت ہو کہ میں امتحان میں کامیاب ہو جاؤں اور میرے نمبرات بھی اچھے آ جائیں. تو خاص طور پر وہ اسٹوڈنٹ اس عمل کو ضرور کر لے. تو چلیے جان لیتے ہیں کہ عمل کرنے کا کیا طریقہ ہے. جب بھی آپ ایگزام دینے کے لیے جائیں، تو ایگزام کے دوران آپ قرآن کریم کی اس آیت کو فَقُتِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، ایک بار اور آپ سنیں، فَقُتِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. اس آیت کو آپ ایگزام کے دوران مسلسل پڑھتے رہیں، جتنے بار ممکن ہو سکے اس آیت کو آپ پڑھیں. جب بھی آپ ایگزام دینے کے لیے جائیں، اس عمل کو آپ ضرور کر لیں. انشاءاللہ تعالی اس عمل کو کر لینے کے بعد آپ 100% ضرور کامیاب ہو جائیں گے اور آپ کے نمبرات بھی اچھے آئیں گے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ثواب کی نیت سے ویڈیو کو لائک کر دے، اور اپنے دوستوں میں اپنے ساتھیوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.